اب آئیے اللہ کی تاخیر محبت سے حضور کی بارگاہ میں جھوم جھوم کر درود پاک پڑھیں، باآواز بلند پڑھیں، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ علی خمسۃ عطفی بہا حر الوبا الحاتمہ المصطفیٰ فالمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ، جن سے کرتا ہوں میں ہر بابا کا خاتمہ، وہ پانچ جن سے کرتا ہوں میں ہر بابا کا خاتمہ، وہ مصطفیٰ وہ مرتضیٰ حسنین ہو بی بی فاطمہ۔ پڑھیے پڑھیے وسلم علیک یا، تو تیرے سر جو میرا خاص ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ قادری فقیر بیٹھے گئے آواز بلند، صلی اللہ علیہ وسلم علیک یا اعلی حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت الشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلی علیہ رحمت و رضوان کا لکھا ہوا کلام میں پیش کروں گا، اور ساتھ ہی میں تاجدار گولڑا سرکار پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ کی لکھی تضمین میں پیش کروں گا۔ دیکھیں کلام کا بھی کوئی جواب نہیں ہے، تضمین کا بھی کوئی جواب نہیں ہے، سبحان اللہ۔ میں چاہوں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ سب مل کر پڑھیں گے کہ کوئی دنیا عطا میں نہیں ہم دا تیرا، ہو جو حاتم کو میسر یہ نظارہ تیرا، تکے گے اٹھے دیکھ کے بخشش میں یہ رتبہ تیرا، واہ جا جو کرم ہے شگفت خود سا جان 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 اور تم پر
میرے آقا کی عنایت نہ صغیر نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا. اگر یہ لوگ ہیں نا, یہ لوگ سمجھے, کون لوگ یہ لوگ, صرف دو دن نہ نہائیں تو ان کے گھر والے ان کو دھکے مار کر باہر نکالے. اور میرے آقا کی شان میرے امام کچھ یوں بیان کر کے گئے کہ واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ تو مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول. سبحان اللہ. اچھا دوسری بات یہ کہ پیر صاحب نے اس تضمین کے شعر میں جو تیسرے مصر میں تیور دکھائے ہیں, جو جلال دکھائے ہیں, جو تیور دکھائے, میں چاہوں گا کہ اسی تیور سے آپ سنیں گے بھی اور پڑھیں گے بھی انشاءاللہ. دیکھیں فرماتے ہیں کہ کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض بیانی ہی خدا کا جانے. تیور دیکھیں, ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے ان کی آنکھ کہ یہ اتنا جانے ان کی آنکھ کیا ہے کہ یہ اتنا جانے. امام فرماتے ہیں فرش والے تیری شوکت کچھ بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض بیانی ہی خدا کا جانے. ارے ان کی آنکھ چاندنی رات میں چابے کا نظارہ دیکھیں چاند کو وہ کبھی سرکار کا چہرہ دیکھیں. پھر ہوا کیا, ارے بول اٹھے لو پیلو آخر یہی جملہ تیرے قدموں میں جو گئے گئے کم کیا
دیکھے کون نظروں پہ چڑھے سیراج مگر فکر رضا کی توسیر کیوں کیونکہ پاس ہے اس کے شفاعت کا وسیلہ جو میرا راز ہے اور آرا تیلا بیٹا تیرا جو میرا راز ہے اور لا تیلا بیٹا تیرا نہیں سنتا نہیں مانگنے والا